یہ تین نسبتیں ہیں جن سے سیدہ زہرہ ہمیں عزیز ہیں۔ ایک نسبت یہ ہے کہ وہ رسول پاک کی نور چشم ہیں، دوسری نسبت یہ ہے کہ وہ مولا کائنات کی زوجہ ہیں، اور تیسری نسبت یہ ہے کہ وہ حسنین کریمین کی والدہ ہیں۔ اس لیے آج کی ماؤں کو کیا چاہیے؟ اقبال کہتے ہیں مزرعے تسلیم را حاصل بطول، جو تسلیم و رضا کی کھیتی کا حاصل، اس کا کامل ترین نمونہ وہ سیدہ زہرہ کی ذات گرامی ہے۔ مادرارا اسوائے کامل بطول، اگر آج کی ماؤں کا کوئی اسوائے کامل بن سکتا ہے، مادرارا اسوائے کامل بطول، آج کی ماؤں کا کامل ترین اسوا وہ سیدہ فاطمہ تو زہرہ کی ذات گرامی ہے۔ آسیہ گرداں ولب قرآن سرا، ہاتھ چکی چلا رہے ہیں، لب قرآن چلا رہے ہیں۔